जिस वक्त हम वापस कमांडर कमाल शाह के गार वाले ठिकाने पर आए तो दिन ढल चुका था। थकान के मारे मेरा बुरा हाल हो रहा था। कमांडर मेरे साथ मेरे झोंपड़े में आकर बैठ गया। वहाँ चाय आ गई। अब कमांडर फिर कमाल शाह बन गया था। शास्ता उर्दू में कहने लगा, मैंने तुम्हारे उस आहनी अज़म को देख लिया है जो तुम्हारे खून में गर्दिश कर रहा है। ये बड़ी खुशाइन बात है। मैं पाकिस्तान के हर जवान के खून में इस अज़म को गर्दिश करते देखना चाहता हूँ। कायद आज़म ने मुसलमानों को यही आहनी अज़म अता किया था। पाकिस्तान की नई नस्ल को इस आहनी अज़म के साथ अपने मुल्क की हिफाजत करने की ज़रूरत है। याद रखो, ये तुम्हारे आराम करने के दिन नहीं, काम करने के दिन हैं। अंत तक मेहनत करने और हर वक्त फौजी जवान की तरह चौकस रहने के दिन हैं। तुम्हारा दुश्मन, तुम्हारे वतन पाकिस्तान का दुश्मन तुम्हारे सर पर खड़ा है। वो मौके की तलाश में है। उसे मौका हरगिज़ ना देना। उसे यकीन दिला दो कि तुम इस्लाम के सच्चे सिपाही हो। महमूद गजनवी और मोहम्मद बिन कासिम और सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की फ़ौज के सिपाही हो। अपनी सरहद को पहचानो, अपने दुश्मन को पहचानो, अपने फ़र्ज़ को पहचानो। फिर दुनिया की कोई मुखालिफ ताकत पाकिस्तान को अपनी जगह से नहीं हिला सकती। याद रखो, मुसलमानों ने पाकिस्तान के लिए बेबहा कुर्बानियाँ दी हैं। ये मुल्क कायम रहने के लिए बना है। तुम कमज़ोरी दिखाओगे तो तुम ख़त्म हो जाओगे, मगर पाकिस्तान कभी ख़त्म नहीं होगा। कुदरत किसी दूसरी नस्ल को तरबियत देकर उसे मुसीबतों, तकलीफ़ों और अजियतों का आदी बनाकर तुम्हारी जगह पर ले आएगी। मैं बड़ी तवज्जो से कमाल शाह कमांडो की बातें सुन रहा था। उसकी बातें मेरे अज़म को मुस्तहकम कर रही थी। मेरे अंदर महमूद गजनवी और सलाहुद्दीन अयूबी का जज्बा बेदार हो गया था। मेरी सारी थकान दूर हो गई थी। कमांडर उठा और बोला, अब तुम आराम करो। रात को गार के अंदर राइफल शूटिंग की ट्रेनिंग का मरहला शुरू होगा। उसके बाद तुम्हें अंधेरे में चीते की तरह दुश्मन पर झपट कर 1 सेकंड के अंदर अंदर चाकू से उसके बाएं जानिब या दाएं जाने वाली शहरक काटने की ट्रेनिंग दी जाएगी। फिर फौजी एमुनेशन, डायनामाइट, बॉबी ट्रैप और सुपर डायनामाइट की ट्रेनिंग दी जाएगी। अभी तुम 1 घंटे के लिए सो जाओ। 1 घंटे के बाद एक आदमी तुम्हें जगा कर गार में ले आएगा। मैं वाकई मशीन बन गया था। वहीं झोंपड़ी की घास के फर्श पर लेट गया और मुझे यकीनन नींद आ गई। ठीक 1 घंटे बाद कमांडर का एक आदमी मुझे जगा कर गार में ले आया। यहाँ चट्टान की दीवार के साथ फासले फासले पर चांद मारी की तरह के निशान बने हुए थे। मेरी राइफल ट्रेनिंग शुरू हो चुकी थी। उस ज़माने में अभी क्लाशनकोफ वगैरह नहीं आई थी। 303 की राइफलें और ब्रेन गन्ने और स्टेन गन्ने और मशीन गन्ने ही फ़ौजी इस्तेमाल में आती थी। गार के अंदर राइफ़ल की ट्रेनिंग इसलिए दी जाती थी कि राइफ़ल की आवाज़ जंगल में पैदा ना हो, क्योंकि ये कमाल शाह का खुफिया ठिकाना था और यहाँ कश्मीरी मुजाहिदीन की नई नस्ल को कमांडो ट्रेनिंग दी जा रही थी। 20 रोज़ तक मैं गार के अंदर निशानाबाजी की तरबियत हासिल करता रहा। मैंने इस दौरान ठीक निशाने पर गोली फायर करना सीख लिया। इसमें मेरे शौक कमांडर की आला तरबियत का भी असर था। इस दौरान रात के अंधेरे में जंगल में दुश्मन पर झपट कर पीछे से उसकी गर्दन दबोचने और चाकू से उसकी शारक काटने की ट्रेनिंग भी होती थी। दरख्त के पीछे आदमी की डमी बनाकर खड़ी कर दी जाती थी और उसकी गर्दन और शाहरग काटनी होती थी और उस पर निशाना भी लगाना होता था। मुझे कमांडो चाकू देकर हुक्म दिया जाता कि डमी की गर्दन पर पीछे से आकर इस तरह चाकू चलाओ कि डमी की आधी गर्दन भी कट जाए और घुंघरुओं की आवाज़ भी ना पैदा हो, क्योंकि मेरे पाँव में घुंघरू बांधे जाते थे। शुरू में मुझसे डमी की गर्दन काटते हुए घुंघरुओं की आवाज़ पैदा हो जाती थी। कमांडर की पीछे से करख्त आवाज़ आती, तुम जंगली लोगों को कब अकल आएगी, ट्राई अगेन। कमांडो ट्रेनिंग के दौरान कमाल शाह मुझसे हर किस्म की सख्त कलामी करता था। 2-3 हफ्तों के बाद जाकर मैं इतना माहिर हो गया कि कमांडर हाथ में सेकंड वाली सुई लेकर उस सेकंड वाली सुई का बटन दबाता और गो कहता और मैं दरख्तों के पीछे खड़ी दुश्मन की डमी पर चीते की तरह झपट कर उसकी गर्दन दबोच कर इतनी महारत से चाकू फेरता कि उसकी आधी गर्दन कट जाती और क्या मजाल के घुंघरुओं की आवाज़ भी पैदा होती। ये सारा ऑपरेशन सिर्फ 3 सेकंड में मुकम्मल हो जाता था। उसके बाद मेरी टार्चर बर्दाश्त करने का मरहला शुरू हो गया। कमाल शाह ने मुझे अपने सामने बिठा लिया और कहने लगा, कमांडो घेरे में आकर अगर दुश्मन के काबू में आ जाए तो दुश्मन उसके साथ इतना गैर इंसानी सलूक करता है कि तुम सोच भी नहीं सकते। दुश्मन ऐसी अजियतें देता है कि एक बार बड़े बड़ों का दिल गुर्दा हिल जाता है। दुश्मन एक आम सिपाही से इतनी ज़्यादा पुछगिछ नहीं करता, लेकिन अगर कमांडो उसके हाथ आ जाए तो उसकी कोशिश होती है कि कमांडर को इतनी अजियतें दे, उसके साथ ऐसी दरिंदगी का सलूक करे कि वो घबरा कर अपने साथी कमांडोज के नाम और उनके खुफिया ठिकाने का महल वकूअ बता दे।
یہ دشمن کی بہت بڑی فتح اور ایک کمانڈو کی بہت بڑی شکست ہوتی ہے۔ اس طرح دشمن تمام کمانڈوز کو ختم کر کے اپنے ایمونیشن ڈپو، سپلائی ڈپو، فوجی کانوائیوں اور ہزاروں کی فوجی نفری کو تباہ ہونے سے بچا لیتا ہے۔ ہم تمہیں اتنا ٹارچر نہیں کریں گے کہ تم مر جاؤ، مگر اتنی اذیتیں ضرور دیں گے کہ تمہارا جسم انہیں برداشت کرنے کا عادی ہو جائے۔ بس ہم اتنا ہی کر سکتے ہیں، آگے سارا کام تمہارے ایمان کی قوت نے کرنا ہوگا۔ لیکن جس وقت ہم تمہیں ٹارچر کریں تو اتنا ضرور یاد رکھنا کہ دشمن تمہیں اس سے کئی گنا زیادہ ٹارچر کرے گا۔ ہم تمہیں زندہ رکھیں گے، دشمن تمہیں مارنے کے لیے ٹارچر کرے گا۔ اپنے مجاہد کمانڈو کمال شاہ کی باتیں مجھے اب یاد آتی تھی تو میں سوچتا تھا کہ کس قدر سچا انسان تھا، کس قدر سچا انسان تھا، اس کی ایک ایک بات سچی تھی۔ اگر میں اس کی تربیت کی بٹی میں نہ جلا ہوتا تو آج اپنی زندگی کی سچی داستان سنانے کے لیے شاید زندہ نہ ہوتا۔ میرے کمانڈر نے، اس مرد مومن نے میرے جسم کو ملک و قوم اور اسلام کی سربلندی کے لیے، بڑی بڑی اذیت کو سہ جانے کے لیے بڑی کاوشیں کی تھیں۔ اس نے بڑی بڑی اذیتیں سہنے کے لیے مجھے قابل نہیں بنایا، بلکہ مجھے یہ بھی سکھایا کہ دشمن کا ٹارچر، اس کی غیر انسانی اذیتیں جب برداشت کی حد سے آگے نکل جائیں تو پھر اس طرح اپنے جسم کو، اپنے شعور کو اور احساسات کو اللہ کی مرضی کے سپرد کر دیا جاتا ہے۔ کشمیر کے محاذ پر 2-3 بار ایسا ہوا کہ دشمن نے مجھے ایسی درندہ صفت اذیتیں دیں کہ مجھے محسوس ہوا کہ میں زندہ نہیں رہا، میں مر گیا ہوں، لیکن میں زندہ تھا، صرف اپنے کمانڈر کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے غیر ارادی طور پر اپنے وجود کو، اپنے شعور کو اللہ کے حوالے کر دیا تھا۔ قصہ مختصر، کمانڈر کمال شاہ کے خفیہ ٹھکانے پر میری کمانڈو ٹریننگ ایک خاص مدت کے بعد ختم ہو گئی۔ اس ٹریننگ نے مجھے گھوڑا، خچر، خرگوش، لومڑی، شیر اور چیتا سبھی کچھ بنا دیا تھا، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ مجھے ایک سچا پاکستانی اور اسلام کا شیدائی بنا دیا تھا۔ اسلام کا شیدائی تو میں پہلے بھی تھا، لیکن کمانڈر کمال شاہ کی تربیت نے مجھے شیدائی ہونے کے ساتھ ساتھ اسلام کے سپاہی بھی بنا دیا تھا۔ ایسا بے خوف سپاہی جو صرف اللہ سے ڈرتا تھا، جس کا اٹھنا بیٹھنا، پھرنا، جاگنا، سونا، جہاد کرنا، دنیاوی معاملات کرنا صرف اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے تھا۔ یہ اس مرد مومن کی تربیت کا کمال تھا کہ جب میں کشمیر کے محاذ پر اپنے دشمن سے لڑ رہا تھا تو مجھے ایسا محسوس ہوتا تھا کہ جیسے خدا میرے ساتھ ہے، جیسے کہ فرشتے میرے ساتھ مل کر کافروں کے خلاف جہاد کر رہے ہیں۔ کمال شاہ کے پاس میں نے 6 مہینے گزارے۔ یہ کمانڈو ٹریننگ کے لیے کوئی خاص عرصہ نہیں تھا، مگر اتنی کم مدت میں ہی اس نے مجھے ایک مکمل کمانڈو اور ایک سرفروش مجاہد بنا دیا تھا۔ میں اگر لوہا تھا تو کمانڈر نے مجھے فولاد بنا دیا تھا۔ میں یہ نہیں بتاؤں گا کہ ٹریننگ کے دوران مجھے اذیت کے کن کن مراحل سے گزرنا پڑا تھا، صرف اتنا ضرور کہوں گا کہ اگر میرے اندر جذبہ ایمانی زندہ نہ ہوتا تو میں اس مرحلے پر ٹریننگ ادھوری چھوڑ کر بھاگ گیا ہوتا۔ اس مرد مومن نے میرے جسم کو فولاد سے بھی مضبوط بنا دیا تھا۔ مجھے ایسا لگتا تھا کہ میں اگر نعرہ حیدری لگا کر کسی چٹان کو زور سے مکہ ماروں گا تو وہ ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو جائے گی۔ میں اونٹ کی طرح پانی پی کر 2 دن تک زندہ رہ سکتا تھا۔ میں جنگل کے پتوں اور پودوں کی جڑوں سے خوراک حاصل کرنا جانتا تھا۔ میں گھوڑے کی طرح کئی میل تک دوڑ سکتا تھا، خچر کی طرح کئی من بوجھ اٹھا سکتا تھا، پہاڑی بکرے کی طرح سیدھی اٹھی ہوئی چٹانوں پر چڑھ سکتا تھا، دشمن پر چیتے کی عیاری کے ساتھ اچانک حملہ کر کے دشمن کا کام تمام کر سکتا تھا، خرگوش کی طرح دشمن کو قریب آتا دیکھ کر اپنے آپ کو چھپا سکتا تھا۔ میں نے اپنا سانس کمانڈو ٹریننگ میں اتنا پکا کر لیا تھا کہ پانی میں غوطہ لگا کر پانی کے اندر کافی دیر تک بیٹھا رہ سکتا تھا۔ مجھ میں اتنی صلاحیت پیدا ہو گئی تھی کہ بندر کی طرح درختوں پر پلانگتا ہوا جنگل کے دوسرے کنارے تک پہنچ سکتا تھا۔ میری جسمانی ٹریننگ کے ساتھ ساتھ کمانڈر کمال شاہ نے میری روحانی تربیت بھی کی تھی۔ انہوں نے میری روح کو بھی طاقتور اور تابناک بنا دیا تھا۔ انہوں نے میرے جسم کو تمام علائشوں سے پاک کر کے میری نگاہ کو پاک اور کردار کو بے باک بنا دیا تھا۔ وہ روحانی تربیت کے دوران اکثر یہ الفاظ دہرایا کرتے: جوان، میں تمہیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امانت کا صحیح رکھوالہ بنانا چاہتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ تم اسلام اور مسلمان کی عزتوں کے رکھوالے بن جاؤ، تم پاکستان کی سرحدوں کو پہچان جاؤ، تم اپنے فرائض کو پہچان جاؤ، تم اپنے دشمن کو پہچان جاؤ۔ میں تجھے سلطان محمود غزنوی اور سلطان صلاح الدین ایوبی کے سپاہ کا مجاہد بنانا چاہتا ہوں۔ اور جب میری ٹریننگ ختم ہوئی تو روحانی اور جسمانی طور پر میرے اندر محمود غزنوی
اور سلطان صلاح الدین ایوبی کی فوج کے سپاہی کا جذبہ پیدا ہو چکا تھا۔ کمانڈر نے میرا نشانہ اتنا پختہ کر دیا تھا کہ میں ایک پرندے سے بھی چھوٹی چیز کو نشانہ بنا سکتا تھا۔ جب میری ٹریننگ مکمل ہوئی تو کمانڈو کمال شاہ نے عصر کی نماز مجھے حسب معمول اپنے ساتھ ہی پڑھوائی۔ نماز کے بعد اس کے خاص آدمی غار سے چلے گئے تو انہوں نے اشارے سے مجھے بیٹھنے کو کہا۔ میں وہیں بیٹھا رہا۔ جب غار میں اور کمانڈو کمال شاہ اکیلے رہ گئے تو انہوں نے کہا، جوان، تمہاری کمانڈو ٹریننگ ابھی پوری طرح مکمل نہیں ہوئی، اس کا آخری مرحلہ باقی ہے۔ میں نے بڑے ادب سے عرض کی، کمانڈر آپ حکم کریں، میں حاضر ہوں۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہوگی۔ اسے لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس میں اپنا اظہار خیال ضرور پیش کریں۔ اور اگر اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا کر آل نوٹیفیکیشن آن کر لیں تاکہ ہماری تمام آنے والی ویڈیوز اب تک بآسانی پہنچ سکیں۔ اگلی ویڈیو کے لیے کل حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔